بسم الله الرحمن الرحیم. بلوچستان کے ایک بزرگ بابا جی محنت مزدوری کر کے بکریاں چرا کے پیسہ پیسہ جمع کر کے عمرہ پہ تشریف لے گئے. عرب میڈیا پہ جو ہے وہ ان کی ایک ویڈیو وائرل ہوئی. لوگوں نے ان کے ساتھ ان کی سادگی, ان کا لباس, ان کی حیرانگی, ان کی معصومیت کو دیکھ کے تو لوگ بڑے جو ہے ان سے متاثر ہوئے اور عرب میڈیا پہ جو ہے وہ وائرل ہو گئے کہ یہ تو قرون اولیٰ کے مسلمانوں جیسا حلیہ ان کا ہے. خیر, بابا جی کو اللہ تعالیٰ نے بہت عزت دی. بابا جی پاکستان تشریف لائے اور یہ جو موبائل فون ہے, یہ جو یوٹیوب ہے, یہ جو سوشل میڈیا ہے, اس کے فوائد اور اہمیت سے جو ہے وہ انکار ممکن نہیں اس دور حاضر میں. لیکن ہمارے ہاں یہ جو ہے نا وہ بالکل اس طرح ہے کہ باندر آتے اس طرح آ گیا یا ماچس آ گئی, انہیں سارے جنگل نو اگ لا دینی. تو ہم نے کیا کیا کہ ہر یوٹیوبر, ہر جناب جی ریٹنگ کے پیچھے بھاگنے والا, ویوز کے پیچھے بھاگنے والا, پیسے کی دوڑ میں ایک دوسرے سے آگے نکلنے والا, انہوں نے جناب جی یہ موبائل اٹھایا, مائک اٹھایا اور بابا جی کی جناب جی ویڈیو دڑا دڑ بنانی شروع کر دی. اور پھر کچھ نا عاقبت اندیش نے اب جو ہے وہ بابا جی کو ایک ایسی ڈگر پہ لگا دی ہے. یہ آگے آپ ویڈیو دیکھیں کہ بابا جی سے جو ہے وہ اب دم کروانا شروع کر دیا ہے. تو اب مجھے خدشہ ہے کہ بابا جی بھی جو ہے وہ اس دنیا کی رنگینیوں میں, اس دنیا کی چمک دمک میں جو ہے وہ کہیں پھنس نہ جائیں. مجھے دور دراز پہاڑی علاقوں میں سفر کرنے کی جو ہے وہ موقع ملا. میں نے اتروڑ کے علاقے میں کلام سے بھی آگے ہے اور اس وقت وہاں پہ جو ہے وہ روڈ بھی نہیں بنے ہوئے تھے. تو میں اس ایک گاؤں میں گیا, آگے گبرال ہے, آگے اور جو ہے وہ بہت سے علاقے ہیں کہ جہاں پہ آج بھی لوگ جو ہے وہ بڑی سادگی سے, اور ان کو ٹیلی ویژن کا پتہ نہیں ہے, وہ دنیا و معافی ہا اور جو ذرائع ابلاغ ہیں ان سے بالکل وہ کٹے ہوئے ہیں اور بڑے تقوی والی زندگی گزار رہے ہیں. تو بابا جی بھی بلوچستان کے کسی علاقے میں جو ہے وہ تقوی والی زندگی گزار رہے تھے. لیکن ہمیں جو ہے وہ کسی کا تقوی جو ہے وہ ہمیں جو ہے وہ راس نہیں ہے. ہم نے جو ہے وہ ضرور جو ہے وہ اپنا کہتے ہیں نا لوچ تلنا ہوتا ہے. وہ ایک ارشد چائے والا تھا, اس کو بیچارے کو اچھی خبر ہے, چائے بناتا تھا, اس کو ہم نے جو ہے وہ اور ہی ڈگر پہ جو ہے وہ لگا دیا. تو میرے خدشات ہیں, اللہ نہ کرے میرا جو ہے یہ تجزیہ, میرے یہ خدشات غلط ہوں اور بابا جی جو ہیں وہ تقوی والی زندگی گزاریں. آگے اب بابا جی کی یہ ویڈیو ذرا دیکھیں کہ بابا جی کو کس کام پہ ہم نے لگا دیا. یہ ملاحظہ کریں, بابا جی ماشاء اللہ جو ہے وہ جو پھونکوں کا جو ہے وہ کام اب کر رہے ہیں اور پھونکے مار رہے ہیں, اور ہم جو ہے وہ تماش بین لوگ جو ہیں وہ ان کے گرد جمع ہیں. تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کا تقویٰ جو ہے وہ سلامت رکھے اور یوٹیوب کے فتنے سے مالک کائنات ان کو بچا کے رکھے. آمین سمانا.